أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حق حمدي، والصلاة والسلام على رسوله وعبده وعلى آله وصحبه ووفد. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. عنوان اور موضوع جو میرا ہے اسے آپ نے ناظم کے زبانی سن لیا ہے. انسانی زندگی کب عمدہ ہوگی، کب بہتر ہوگی، کب خوشگوار ہوگی؟ ایک سوال ہے، اس کے جواب میں ہم یہ کہتے ہیں کہ آدمی جب اپنی زندگی کی قدر کرے، اس کا احترام کرے، اور اپنی عمر کو اور اپنی زندگی کو غنیمت جان لے، تو اس کی زندگی خوشگوار ہوگی. آپ دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اہل ایمان سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا: یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون. ایمان والو، اللہ کا تقوی اختیار کرو. ہر نفس، ہر انسان جان لے، جائزہ لے، دیکھ لے کہ اس نے کل کے لیے کیا توشہ تیار کر رکھا ہے. تو یہ جو زندگی ہمیں ملی ہے، اس کی ہمیں قدر کرنی ہے، اس کا احترام کرنا ہے، اسے ہمیں غنیمت سمجھنا ہے. اسی لیے آپ جانتے ہیں کہ پروردگار عالم کے سامنے جب بندہ حاضر ہوگا، اس سے سوالات ہوں گے. ان سوالات میں سے ایک سوال یہ ہوگا: وعن عمره فیما افناہ، ہم نے جو عمر تمہیں عطا کی تھی اسے کہاں لگایا، کہاں تم نے اسے خرچ کیا ہے؟ تو عمر کی قدر کرنا خوشگوار زندگی بتانے کے لیے انتہائی ضروری ہے. اس کو غنیمت جاننا بہت زیادہ ضروری ہے. یہ پہلی بات ہے جس کو میں بیان کر رہا ہوں. کل 8-10 باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا. 60 سال کسی کو عمر ملتی ہے، 70 سال کسی کو عمر ملتی ہے. اب ویسے دیکھیں آپ، جسد اور روح کے اعتبار سے سب سے کم عمر رحم مادر کی ہے کہ آدمی 4 ماہ، بچہ 4 ماہ 10 دن کا ہو گیا، 5 مہینے کی عمر ہے، پھر وہ دنیا میں آ جاتا ہے. پھر اللہ کے نبی کے فرمان کے مطابق اس دنیا کے اعتبار سے نبی نے کہا میری امتیوں کی اوسط درجے کی جو عمر ہے 60 سے 70 سال. تو 5 مہینے اس کے مقابل میں اوسط درجے کی عمر دنیا کی. اور اس کے بعد مر کر کے جب آدمی دوبارہ رب کے بارگاہ میں حاضر کیا جاتا ہے، قبروں سے اٹھا کر کے جب پیش کیے جائیں گے، وہاں جو عمر ہوگی، وہ جو زندگی ہوگی، وہ علی طول ہے، وہ ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے. اس زندگی کو بنانے کے لیے، اس زندگی کو سنوارنے کے لیے، اس زندگی کو آراستہ کرنے کے لیے 60, 70, 80, 90, 100 سال کی عمر اللہ تعالی ہمیں عطا کرتے ہیں. تو یہ 60 سالہ زندگی، 70 سالہ زندگی آدمی خواہشات میں بتائے اور اپنے نفس ہی کے مطابق جو ہے جینے میں لگا دے، تو ہوگا کیا جب آخرت میں پہنچے گا؟ تو یہ کل 60 سال 70 سال 80 سال، یہ پوری جو ہے عمر، یہ پوری زندگی آج ہے. قرآن نے اسی لیے کہا وَلْتَنظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ، 70 سال بتا لیے ہیں لیکن یہ 70 سال صرف آج ہیں، کل کے لیے توشہ تیار کیجئے اس آج کے ذریعے. وہاں جب پہنچو گے پوچھا جائے گا قَالَ كَمْ لَبِثْتُمْ فِي الْأَرْضِ عَدَدَ سِنِينَ، کتنے سال رک کر کے آئے دنیا میں؟ جواب یہی، 70 سال بھی رکا تو کہے گا لَبِثْنَا يَوْمًا اَوْ بَعْضَ يَوْمٍ، ایک دن یا دن کا کچھ حصہ، اتنا ہی ہم دنیا میں رک کر کے آئے ہیں. تو 70 سال بھی آج ہی ہیں، آج کا کچھ حصہ ہے. بلکہ ایک اور جگہ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے فرمایا
कि जब अजाब जिसका वादा उन्हें दिया गया उसको देखेंगे तो उस दिन उन्हें तसव्वुर होगा, लम यलबसू इल्ला साअतम मिन नहार, पूरा दिन भी हम रुक करके नहीं आए, दिन की एक घड़ी रुक करके हम यहां आए हैं। तो ये उम्र है 60 साल 70 साल, ये आज है, आज ही हमें कल का तोशा तैयार करना है। इस आज को गनीमत जाने, इसकी कद्र करें, इसका एहतराम करें, इसका दुरुस्त इस्तेमाल करें, तो फिर ज़िंदगी खुशगवार होगी, पुरसकून जो है ज़िंदगी होगी, यहाँ भी बात बनेगी और आखिरत में भी आप कामयाबी और कामरानी से हम कनार होंगे। अगर आप ऐसा नहीं करते, आप और हम अपने आज को भले काम में नहीं लगाते, तो क्या होगा? मौत का वक्त आएगा, नाकदरी के नतीजे में ये कहता रहेगा, फ़याकूल रब्बी लौला अख्खरतनी इला अजलिन करीब फअसद्दक व अकुम मिनस्सालिहीन, मुझे थोड़ी सी मोहलत मेरे परवरदिगार अता कर दे, सदक़े पर सदका करूँगा, सालेह और नेक बन जाऊँगा, नेकोकारों में से हो जाऊँगा, मोहलत नहीं मिलेगी। लिहाजा ज़रूरत इस बात की है कि ज़िंदगी में आखिरत को बनाने के लिए भले कामों को अंजाम दिया जाए, सिर्फ माल के पीछे दौड़ ना हो, अच्छे आमाल के लिए जो है आदमी काविशें करे, कोशिशें करे। क्या करता है दुनिया में? वजमअ फअउअ, उम्र इसके लिए नहीं है, अल्लज़ी जमअ मालन वअद्दह, उम्र इसके लिए नहीं है कि माल जमा कर करके रखो, गिन गिन करके शुमार कर करके उसे रखो, नहीं आएगा आपके साथ वो माल। मैं कहता हूं हमेशा, आज भी कह रहा हूं, कि एक आदमी मर जाता है और जिंदगी भर माल कमाने में जिंदगी को सर्फ करता है, मरने के बाद उसके कफन में जेब नहीं होता कि माल सारा उसके जेब में डाल दिया जाए, कब्र में लिटाया जाता है तो वहां कोई अलमारी नहीं होती कि माल वहां ले जाकर के रखा जाए, और आने वाले फरिश्ते भी रिश्वत लेने वाले नहीं होते। तो आमाल जो है हमारे बेहतर हों, इस ज़िंदगी को गनीमत जान लिया जाए और इसको अच्छे कामों में सर्फ किया जाए। नहीं, अगर हम ऐसा करते, इसकी कदर नहीं करते, तो अल्लाह ताला यौम आखिरत में ये फरमाएंगे, अवलम नुअम्मिरकुम मा यतज़क्करु फीहि मन तज़क्कर वजाअकुमुन नज़ीर फ़ज़ूक़ू फ़मा लिज़्ज़ालिमीन मिन नसीर। अब यहाँ अज़ाब चखना है, इतनी उम्र तो हमने तुमको दुनिया में दे दी थी कि नसीहत हासिल करने वालों ने भी नसीहत हासिल कर ली, नज़ीर भी तुम्हारे पास आ गए, लेकिन तुमने अपनी इस्लाह नहीं की, तो फिर अब अजाब चखो, अजाब का मज़ा लो। तो इस एतबार से उम्र की कदर करना चाहिए, इस उम्र को गनीमत जानना चाहिए, खुशगवार ज़िंदगी के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि महदूद उम्र, मुख्तसर उम्र को लामहदूद उम्र जो हमारी होगी उसको बनाने में सर्फ किया जाए। बूढ़े हैं, बड़ी उम्र के लोग हैं, यहाँ बाज ऐसे भी अफराद हो सकते हैं, कहा गया बीमार, बीमार हैं, कुछ कुछ होश है, बाज ऐसे भी जिनको कौमा, जो कौमा में गए हैं, चाहता है वो भी कि मर जाएं, मौत आ जाए, लेकिन उस हालत में एक लंबा वक्फा, एक लंबा वक्त, एक लंबा अरसा निकल गया, वो जो उम्र है उसकी, वो भी अल्लाह की नेमत है, उसके लिए उसकी कदर उसको करना चाहिए। क्यों? हो सकता है अल्लाह ने उसे इस तरह की बीमारी में मुब्तला कर दिया, आजमाइश से दो चार कर दिया और उसे सब्र की तौफीक दी, और इस सब्र की तौफीक की वजह से अल्लाह ताला उसको उस उम्र में भी अजर अता करें और इसकी बदौलत वो आखिरत में कामयाब हो जाए। लिहाजा उसकी भी हमें कदर करनी चाहिए। तो अल्लाह ताला उम्र अता करते हैं आखिरत को बनाने के लिए, इसीलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया, अजबन लिअम्रिल मोमिन, मोमिन का बतौर खास मामला बड़ा अजीब है, और यह सिर्फ अहले ईमान वालों के लिए, बड़ा है, बूढ़ा है, बड़ी उम्र में है, बीमार पड़ा है, ईमान है, तकवा है, परहेजगारी है, लेकिन इसके बाद भी हाल ये कि अल्लाह की आजमाइशों से दो चार सब्र करता है, अल्लाह की तौफीक से अजर पाता है, मोमिन का बड़ा मामला है, बड़ा अजीब मामला है। तकलीफ आ गई, सब्र कर लिया, अजर का मुस्तहिक, नेमतें मिल गई, शुक्र बजा लाया, अजर का मुस्तहिक, दोनों हालतों में फ़ायदा ही फायदा है इसका। इसीलिए बतौर खास अल्लाह के नबी का ये फरमान याद रखें आप। बाज़ लोग ज़िंदगी से तंग आते हैं, मसाइब और मुश्किलात से हिम्मत हार जाते हैं और क्या करते हैं? खुदकुशी। क्या करते हैं कभी कभी? मौत की तमन्ना। ला यतमन्नयन्ना अहदकुम अल-मौत, ज़िंदगी बहुत कीमती है, आखिरत को बनाने के लिए है, तुम में का कोई भी फ़र्ज़ मौत की हरगिज़ हरगिज़ तमन्ना न करे।
بہت زیادہ اگر آپ کو جو ہے کہنے ہیں کچھ کلمات تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر میرا جینا میرے حق میں مرنے سے بہتر ہے تو مجھے بقا عطا کی جائے، اور اگر میری زندگی سے زیادہ بہتر میرے لیے موت ہے تو مجھے موت عطا کر دی جائے، معاملے کو اللہ کے سپرد کر دیں آپ. یہ پہلی بات ہے آج کے اس درس کی. خوشگوار زندگی گزارنے کے لیے پہلی چیز یہ ہے کہ آدمی زندگی کی قدر کرے، زندگی کا احترام کرے، زندگی کو غنیمت جانے، اور آج کو جو 70 سالہ ہے 60 سالہ ہے کل کے بنانے میں لگائے، کل کے لیے اس کو جو ہے کل کو جو ہے سنوارنے کے لیے اس کو صرف کرے تو یہ زیادہ بہتر. دوسری بات آج کے اس جو ہے خطاب کی وہ یہ ہے کہ زندگی جو اللہ نے ہمیں عطا کی ہے کیوں؟ یہ ابتلا ہے، یہ امتحان ہے، یہ آزمائش ہے. اللہ فرماتے ہیں سورہ ملک میں الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. موت اور زندگی کو پیدا ہی اللہ نے اس لیے کیا ہے کہ تمہارا امتحان لے کہ کون ہے تم میں عمل کے اعتبار سے زیادہ اچھا اور زیادہ بہتر. تو زندگی کی قدر کرنی چاہیے، اور زندگی ملی کس لیے ہے؟ امتحان ہے، اس میں آزمائش ہے، جائزہ لینا اس بات کا کہ کیا کرتا ہے. اما انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا و ہدیناہ النجدین. دونوں راستے بتا دیے گئے اور اسے اختیار ناقص انداز کا دیا گیا، اب امتحان ہے اس کا. یہ دنیا دار الامتحان، یہ زندگی جو ملی ہے اس میں آزمائش ہوتی ہے. اسی لیے اللہ کے نبی کا یہ فرمان من یرید اللہ بہ خیرا یصب من. اللہ تعالی جس کے ساتھ بھی خیر کا ارادہ کرتے ہیں، بھلائی کا ارادہ کرتے ہیں، اسے مال نعمتیں نہیں بلکہ آزمائشوں سے دوچار کرتے ہیں، اس کا امتحان لیتے ہیں، اس پر مصائب آتے ہیں. سب سے بڑا سب سے کڑا امتحان انبیاء کا، اس کے بعد ایمان میں جو جتنا قوی ہے اتنا زیادہ اس سے جو ہے امتحان اور اس کی آزمائش ہوگی. کیا کرنا ہے ایسے موقع پر زندگی کو خوشگوار بنانے کے لیے؟ ایک آیت کریمہ کو ذہن میں رکھیں، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون. صبر کرنا ہے، صبر کی تلقین کرنی ہے، اللہ کا تقوی اختیار کرنا ہے، تو پھر ایسی صورت میں ہوگا یہ کہ زندگی خوشگوار گزرے گی. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں معاشرے میں، مصیبتیں آئیں، آزمائشوں کا سامنا ہوا تو قسمت جو قسمت ہے اسی قسمت کو کوسنا شروع کر دیا، کبھی رب سے شکایت شروع کر دی، اس طرح سے وہ بے صبری کا مظاہرہ کرتے ہیں. ہرگز ایسا نہیں کرنا چاہیے. بہتر یہ ہے کہ مصیبت پر صبر کیا جائے اور مصابرہ یا صبر کا مظاہرہ کیا جائے. حال ہی کا ایک شعر بڑا اچھا اس سلسلے میں ہے، وہ یہ ہے کہ مصیبت کا ایک ایک سے احوال کہنا، مصیبت کا ایک ایک سے احوال کہنا مصیبت سے ہے یہ مصیبت زیادہ. لہذا آدمی مصیبت میں ایسا نہ کرے. دیکھیں آپ ایک شعر اور بھی بڑا پیارا اس سلسلے میں ہے. اب ماشاءاللہ ہمارے شیخ مجھ سے پہلے جو ہے نصوص کے مطلب نصوص کو آپ کے سامنے اس قدر انہوں نے پیش کیا، میں موضوع کی مناسبت سے ایک دو چار ادبی جو ہے انداز میں یا دو چار جو ہے اشعار اس لیے بھی پیش کر رہا ہوں تاکہ آپ کو احساس ہو اس بات کا کہ ادب کو بھی کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی اعتبار سے کچھ جو ہے مطلب جگہ ہے. اس حوالے سے جو ہے میں بات کرنا، ورنہ شریعت کے اعتبار سے نصوص کے اعتبار سے نصوص کو جتنی اہمیت ہمارے یہاں موجود ہے اس کی کوئی اہمیت نہیں جس کو میں بیان کر رہا ہوں. موضوع سے مناسبت رکھنے والی چیز ہے اس لیے میں نے اس کا تذکرہ کر دیا. کہتے ہیں کہ تاروں کے بہاروں میں بھی قمر تم آپ اداسے رہتے ہو، پھولوں کو تو دیکھو کانٹوں میں بھی ہنس ہنس کر گزارا کرتے ہیں. مصائب آ جائیں، پریشانیاں آ جائیں، صبر کرنا ہے، اور خاص کر کے اللہ کے نبی کے اس فرمان کو ذہن میں رکھنا ہے پرسکون زندگی کے لیے. انظروا الی من ہو اسفل منکم ولا تنظروا الی من ہو فوقکم فہو اجدر الا تزدروا نعمت اللہ علیکم. ہمیشہ ہمیشہ دنیاوی امور میں، دنیاوی معاملات میں آپ سے جو کمتر ہے اسی پر ہمیشہ آپ کی نظر ہونی چاہیے، تو کیا ہوگا؟ شکر کا جذبہ آپ میں پیدا ہوگا. دینی امور میں ہمیشہ ہمیشہ آپ کی نظر آپ سے جو برتر ہے اس پر ہونی چاہیے، اس کا بڑا فائدہ ہوگا. تو لہذا مصائب آ جائیں، مشکلات آ جائیں، دنیا کی یہ زندگی امتحان کے لیے ہے،
اللہ تعالیٰ خیر جس سے چاہتے ہیں، مصیبتوں سے آزمائشوں سے دوچار کرتے ہیں اسے، ان آزمائشوں میں اسے صبر کرنا چاہیے، اور ہمیشہ اپنی نظر دنیاوی امور میں اپنے سے کمتر کی طرف رکھنا کمتر پر رکھنا چاہیے، اور دینی امور میں اپنے سے برتر پر اپنی نظر رکھے، تو پھر ایسی صورت میں زندگی خوشگوار ہوگی، پرسکون انداز سے وہ جی لے جائے گا اور وہ کامیابی حاصل کرنے والوں میں سے ہو جائے گا۔ اس سلسلے میں تیسری بات جو آج کے اس جو ہے خطاب میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آزمائشیں ہوتی ہیں، امتحان ہوتا ضرور ہے، کامیابی کے لیے کیا کرنا، ہاں یہ بنیادی باتیں ہیں۔ ویسے اگر میں ایک چیز کی تفصیل میں جاؤں تو بہت زیادہ وقت جو ہے اس کے لیے درکار ہے اور لمبا وقت ہوگا، بس یہ جو بنیادی بات ہے اسے میں بیان کر رہا ہوں، خوشگوار زندگی کے لیے، اچھی زندگی بتانے اور گزارنے کے لیے ایمان اور عمل صالح، یہ بنیادی چیز ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن الذي كانوا يعملون، باحسن ما كانوا يعملون۔ مرد عورت دونوں میں سے حالت ایمان میں کوئی بھی نیک عمل کرے، حالت ایمان کی ہونی چاہیے اور عمل صالح ہونا چاہیے، تو پھر ہم کیا کرتے ہیں، انہیں پاکیزہ زندگی عطا کرتے ہیں۔ الذین آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب، آخرت بھی بن گئی، دنیا کی زندگی بھی خوشگوار ہو گئی ایمان لانے کی وجہ سے، نیک اعمال کرنے کی بنا۔ اگر ایسا نہیں کرو گے زندگی خوشگوار نہیں۔ من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنكا ونحشره يوم القيامة اعمى۔ زندگی جو دنیاوی ہے اعراض کرنے کی وجہ سے، دین سے روح گردانی کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ دنیاوی زندگی کو تنگ کر دیں گے اور آخرت بھی بنے گی نہیں، اندھا بنا کر کے اللہ تعالیٰ آخرت میں اٹھائیں گے۔ بہت بڑا نقصان ہے یہ، بڑا گھاٹا ہے یہ، ایمان نہیں، ایمان کی جگہ پر کفر اور شرک آ گیا، اتنا بڑا گھاٹا، اسی پر اگر اس کی زندگی کا اختتام ہوا کبھی بھی مغفرت نہیں، کبھی بخشش نہیں، بلکہ اس کی مثال تو ایسے دی گئی کہ آسمان سے وہ گر پڑا اور ہوا نے اس کو کہیں جو ہے لے جا کر کے کسی جو ہے چٹیل میدان میں اسے پھینک دیا، چرند پرند اور جو ہے جانوروں نے اسے اچک لیا، اس طرح کی اس کی حالت ہو جائے گی، اس کی زندگی دنیاوی اس طرح کی بن جائے گی۔ ایمان اور عمل صالح خوشگوار زندگی کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ اب اس میں ایک ایک کر کے اگر بیان کریں تو بہت زیادہ چیزیں ہیں، شکر بھی ہے، صبر بھی ہے، قناعت بھی ہے، تقوی بھی ہے، توکل بھی ہے، اور بہت ساری چیزیں آتی ہیں۔ کل کی کل چیزوں کو ایمان اور عمل صالح کے حوالے سے آپ جو ہے اپنے ذہن میں رکھ لیں۔ اس کے بعد مزید ایک اور چیز کا تذکرہ کر کے میں کل جو ہے 8-10 باتیں بیان کروں گا، تین باتیں ہو گئی، یہ چوتھی بات اب میں بیان کر رہا ہوں وہ کیا، اہم سرخی پر توجہ کیجئے، کیا خوشگوار زندگی گزارنا ہے آپ کو تو اس کے لیے بنیادی طور پر یہ چیز ذہن میں رکھنی ضروری ہے، وہ کیا، آدمی کی توحید۔ ابھی میں نے کہا ایمان عمل صالح دونوں چیزیں اس وقت تک مکمل نہیں ہیں جب تک کہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کو تسلیم نہ کرے۔ بنیادی طور پر نبی کی اتباع، نبی کی نبوت اور آپ کی جو رسالت ہے اس کو تسلیم کریں، اس کے بعد آپ کی توحید قابل قبول، آپ کی توحید مقبول، آپ کی توحید معتبر۔ اگر رسالت ہی نہیں ہے، اس پر ایمان ہی نہیں ہے، آپ کی توحید نہ مقبول ہے نہ معتبر ہے۔ آپ سورہ ملک اٹھا کر کے پڑھ لیجئے، آپ آدمی بے شمار گناہ کرتا ہے اور ان گناہوں کو کرنے کے لیے آزادی سے پوری جہاں نفسانی خواہشات کے مطابق جینے کے لیے سب سے پہلا اور بڑا جو گناہ ہے وہ کیا کرتا ہے، نبوت اور رسالت کا انکار۔ یہاں سے آزادی شروع ہوتی ہے، نبوت کو مانیں گے تو آزادی ختم ہو جائے گی، نبی جو کہیں گے وہ کرنا ہے، نبوت کا انکار، رسالت کا انکار، آزادی آ گئی۔ اب یہ ایک جڑ میں ایسا گناہ ہے کہ اس گناہ کے بعد بڑے بڑے سارے گناہ ہوتے ہیں۔ سورہ ملک میں کیا کہا گیا، فرشتے پوچھتے ہیں الم یاتیکم نذیر، قالوا بلا قد جاءنا نذیر فکذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء ان انتم الا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير۔ اب آگے دیکھیں، فاعترفوا بذنبهم، ذنوب نہیں، اپنے گناہ کا اعتراف کریں گے، یہ پہلا گناہ ہے، نذیر آ گیا، ہم نے انکار کر دیا ہے، اس کے نتیجے میں آزادانہ طریقے سے ساری خواہشات کو پورا کرنے والے ہو گئے، سارے گناہوں کا سلسلہ چڑھ پڑا۔
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها. خزانہ جو ہوں گے, داروغے جو ہوں گے نا وہاں کا داروغہ, یہ نہیں پوچھے گا توحید پر تھے یا نہیں تھے. بات جو پوچھ رہا ہے, الم یاتیکم رسل منکم یتلون علیکم آیات ربکم وینذرونکم لقاء یومکم ھذا. بہت اہمیت ہے اتباع کو, بہت اہمیت ہے نبوت اور رسالت پر ایمان لانے, بہت ضروری ہے. لہذا پرسکون زندگی کے لیے, خوشگوار زندگی کے لیے یہ ضروری ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی جائے, آپ کی پیروی کی جائے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم. اللہ تعالیٰ کی خوشنودی پانے اور اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے اور اللہ تعالیٰ سے جو ہے کامیابی حاصل کرنے کا بہترین طریق یہی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی جائے. اللہ تعالیٰ آپ سے محبت کریں گے, گناہوں کو بخش دیں گے. اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے, بخشنے والے, رحم کرنے والے. پانچویں چیز, یہاں سے کچھ چیزیں میں بیان کر رہا ہوں, اس میں کچھ اشارے بھی ہیں, ان اشاروں کو سمجھیں آپ اور سمجھ کر کے اس کا جو تقاضا ہے اسے پورا کرنے کی کوشش کریں. پانچویں چیز کیا ہے؟ راست گوئی کو اپنائیں اور خود غرضی کو ترک کر دیں. ہمارے آپسی تعلقات کے لیے بنیاد غرض نہ ہو, ایمان, دین, اسلام, یہ ہونا چاہیے تو ہمارا سارا معاملہ ٹھیک ہو جائے گا. اگر غرض ہمارے اندر موجود ہے تو ہمارا غرض, اگر ہماری غرض پوری ہوئی تو آپ بہت اچھے ہیں, اگر پورا کرنے والے تو آپ اچھے ہیں, اتحاد بھی ہے, اتفاق بھی ہے. اگر ہمارا منشا پورا نہیں ہوا, ہماری غرض پوری نہیں ہوئی تو آپ سب سے خراب ہیں, آپ سے ہمارا اختلاف ہے, آپ سے ہمارا انتشار ہے, سکون ختم ہو گیا, اطمینان نکل گیا. راست گوئی, سچ بولی آپ. اور یہ بات یاد رکھیں آپ, جو راست گو ہوتا ہے, جو راست گو شخص ہے وہ متنازع ہے. لوگ اس کی راست گوئی کی وجہ سے اس سے جھگڑتے ہیں, اس سے بھڑتے ہیں, لیکن یہ راست گوئی اسے کامیابی دلائے گی. کونوا مع الصادقین, اللہ کے نبی کا فرمان, ان الصدق یهدی الی البر وان البر یهدی الی الجنہ. سچ بولو, سچائی بر کی طرف لے جاتی ہے, نیکی کی طرف لے جاتی ہے, اور یہی نیکی آپ کو جنت تک پہنچا دے گی. اور اس سے بڑی کامیابی, اس سے زیادہ پرسکون زندگی آخرت کی آپ کو اور کون سی چاہیے, نصیب ہوگی. تو لہذا سچائی کو لازم پکڑیں, سچ بولنے کا مزاج پیدا کریں. اغراض جو آپ کے ہیں, غرض جو موجود ہے, اس غرض کو ترک کر دیں. اس لحاظ سے ماحول بہتر ہوگا, پرسکون زندگی نصیب ہوگی اور ہمیشہ آپ کامیاب اور کامران ہونے والوں میں سے ہوں گے. دیکھیے, اس سلسلے میں ایک اور بات بتا دیتا ہوں, بہت بنیادی ہے. تنازعات, آپسی جو ہمارے جھگڑے ہیں جس کی وجہ سے سکون ختم ہو گیا, اطمینان ہماری زندگی سے نکل گیا ہے, اس کی اصل بنیاد کیا ہے؟ اس کی اصل بنیاد غلط فہمی. اب یہ غلط فہمی جب اصل بنیاد ہے تو کیا کرنا ہے؟ جب غلط فہمی ہو تو اس کے حل کا واحد راستہ یہ ہے, تنازع پیدا ہو گیا, غلط فہمی آ گئی, تو اسے دور کرنے کے لیے فوری طور پر چار پانچ باتوں کو یاد رکھنا ہے پرسکون زندگی کے لیے. تنازع آ گیا, غلط فہمی پیدا ہو گئی, مٹانا ہے, ختم کرنا ہے, ماحول کو خوشگوار بنانا ہے, تو فوری طور پر اپنی صفائی آپ پیش کر دیں. نہیں, دوسرے کو صفائی پیش کرنے کا موقع دیں. تیسری بات, صفائی پیش کرنے والے نے صفائی پیش کر دی, اس پر یقین کریں آپ. ہمارے یہاں مسئلہ ہے کہ صفائی دینے والا 10 بار بھی صفائی دیتا تو انا کا مسئلہ ہم نے ایسا بنا لیا, اس کی صفائی پر ہم یقین کرنے کے لیے تیار نہیں. آپس میں لڑنا, بھڑنا, جھگڑنا مہینوں سالوں چلتا رہتا ہے, زندگی, اس کا سکون ختم ہو جاتا ہے. تو لہذا خود صفائی پیش کریں, دوسرے کو صفائی پیش کرنے کا موقع دیں, اور جب صفائی آ جائے تو پھر ایسی صورت میں صفائی پر یقین کریں, ایک دوسرے کے لیے اچھا گمان رکھیں, اور ہمیشہ اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ آنکھوں کو بند رکھ کر کے لوگوں کی باتیں کھلے کانوں سے سننے کا مزاج چھوڑ دیں. بہت سارے مسائل اسی وجہ سے پیدا ہوتے ہیں, آنکھیں ہم بند رکھتے ہیں اور لوگوں کی باتوں کو, دونوں کانوں کو کھلا رکھ کر کے سننے کا مزاج پیدا کرتے ہیں. نہیں, کانوں سے سنیں ضرور, لیکن آنکھوں کو بھی کھلا رکھیں. تحقیق کریں آپ, تفتیش کیا کریں
تو پھر ایسے صورت میں جو انتشار ہے، جو اختلاف ہے، جو تنازعات ہیں، یہ ختم ہو جائیں گے اور انسانوں کی زندگی پرسکون جو ہے گزرے گی، اچھے انداز سے گزرے گی اور بہت بہتر انداز سے جو ہے انسان کی زندگی مکمل ہوگی۔ ایک پانچویں اور چھٹی چیز ایک ضمناً جو ہے اس کو جو میں بیان کر دیتا ہوں، وہ یہ کہ اگر لڑائی، جھگڑا، اختلاف، انتشار، تنازعات اگر پیدا ہو گئے اور وہ جھگڑا، وہ تنازع، وہ اختلاف، وہ انتشار براہ راست آپ سے جڑا ہے، تو آپ اس میں اپنے کو غیر جانبدار نہ بنائیں، یہ چیز آپ کے لیے اچھی نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ غیر جانبدار اپنے آپ کو کر لیتے ہیں، میں اس معاملے میں غیر جانبدار ہوں، اس سے کیا ثابت ہوتا ہے؟ معاملہ آپ سے جڑا ہے اور آپ کو، آپ خود کو غیر جانبدار کر لیتے ہیں، تو پہلی بات اس سے یہ ثابت ہوتی ہے کہ یا تو آپ کم عقل ہیں، دوسری بات اس سے یہ ثابت ہوتی ہے کم حوصلہ یعنی بزدل ہیں، تیسری بات یہ ثابت ہوتی ہے یا تو آپ مفاد پرست ہیں، جس کے نتیجے میں آپ غیر جانبدار ہو کر کے باتیں کرتے ہیں، غیر جانبداری اختیار کر رہے ہیں۔ تو کیا کرنا ہے ایسے موقع پر پرسکون زندگی کے لیے؟ عقل مندانہ اور بڑے حوصلے کے ساتھ بے لوس ہو کر کے، میں نے کہا نا عاقلانہ، اور اسی طرح سے بڑے حوصلے کے ساتھ بے لوس ہو کر کے بر وقت آپ فیصلہ لینے کی کوشش کریں تو اس سے زندگی خوشگوار ہوگی۔ اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو کبھی ایسا ہوتا ہے کہ احمقانہ اور بزدلانہ اور مفاد پرستانہ خاموشی بڑی تباہی لا سکتی ہے، بڑا نقصان پہنچا سکتی ہے۔ اب ایک ایک چیز کی وضاحت میں بہت ساری باتیں آ سکتی ہیں، میں اشارتاً کنایتاً کچھ باتیں کہہ رہا ہوں، اس کو ذہنوں میں جگہ دیں اور اپنی زندگی کو خوشگوار بنائیں۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم میں کا ہر فرد صاحب الرائے اور صائب الرائے ہو، دونوں چیزیں اس کے لیے ہونی چاہیے، تو زندگی خوشگوار ہوگی، اچھی زندگی گزرے گی۔ اسی طرح سے اس بات کو بھی ذہن میں رکھیں، خوشگوار زندگی گزارنے کے لیے، پرسکون زندگی گزارنے کے لیے، کہ آدمی خود کے بارے میں سوچے کہ کبھی ٹھوکریں دوسروں کو لگتی ہیں اور کبھی ٹھوکر مجھے بھی لگ سکتی ہے۔ جب کبھی ٹھوکر لگتی ہے تو ٹھوکر کے لگنے کے بعد آدمی کیا کرے؟ زخم ہو گیا، گھبرا کر کے، خائف ہو کر کے، اس جگہ کو چھوڑ کر کے راہ فرار اختیار کر لے، یہ عقل مندانہ فیصلہ نہیں، عاقلانہ فیصلہ نہیں۔ کیا کرنا ہے؟ اسے رکنا ہے، تفکر کرنا ہے، اس کو سوچنا ہے، غور و فکر کرنا ہے اور اسباب کو تلاش کرنا ہے، حل نکالنا ہے۔ حل مل جائے تو اس حل پر عمل پیرا ہونا ہے۔ اگر وہ اس طرح کے کام کرنے لگتا ہے، ایسے کاموں کو انجام دیتا ہے، تو ایسی صورت میں زندگی خوشگوار ہوگی۔ ٹھوکر لگی ہے، رک جائیے، آپ سوچیے، آپ اسباب کو تلاش کیجئے، علاج کیجئے، حل تلاش کرنے کے بعد حل مل گیا، اس حل پر عمل کیجئے اور عمل کے لیے خود کو آمادہ کیجئے، اور اس کے لیے اور زیادہ بہتر ہے جو معاشرے کے سمجھدار ہیں، سوجھ بوجھ رکھنے والے ہیں، ان سے مشورہ کیجئے، اور مستقل مزاجی اپنے اندر اگر آپ لا کر کے یہ کام کرنے لگ جائیں جو آپ نے مقاصد بنائے، حل تلاش کر لیا، اس پر چلنا شروع کر دیا، تو آپ کی زندگی خوشگوار ہوگی، پرسکون انداز سے آپ جینے لگ جائیں گے۔ ایک دو اور باتیں بتا کر کے میں اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں۔ دیکھیے معاشرے میں ایسا ہوتا ہے، آپ راہ چلتے ہیں، کیچڑ کہیں آپ کو نظر آتا ہے، گندگی نظر آتی ہے۔ اگر کہیں آپ کو اس طرح کی معاشرے کے اندر بھی چیزیں محسوس ہوں، کل بنی آدم خطا وخیر الخطائین التوابون، سارے بنی آدم خطا کار ہیں، بارش کے بعد آپ کو راستے میں کیچڑ نظر آیا، یہاں بھی گندگی ہے، اخلاقی خامیاں ہیں، اخلاقی خرابیاں ہیں، اس طرح کی بہت ساری چیزیں اس میں ہوتی ہیں۔ لہذا جہاں آپ دیکھتے ہیں کیچڑ کو، گندگی کو، کیا کرتے ہیں آپ؟ کبھی آپ ایسی بیوقوفی نہیں کرتے کہ پتھر اٹھایا اور اٹھا کر کے اس گندگی میں، اس کیچڑ میں پتھر کو پھینک دیا، نہیں۔ آپ کو معلوم ہے ایسا کرنے سے خود کا دامن داغدار ہوگا۔ دوسرا درجہ اس کا کیا ہے جو آپ کی سمجھ میں ہے؟ ٹھیک ہے، میں تو اس میں پتھر نہیں پھینکتا، کوئی دوسرے صاحب پتھر پھینکیں تو دو نقصان ہو سکتے ہیں، ایک اگر میں قریب ہوں تو میرا بھی دامن داغدار ہو، اس کا بھی دامن داغدار ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، دونوں کا نقصان ہے۔ تو بہتر طریقہ کیا ہے؟ تیسرا درجہ، اگر ہمارے یہاں اخلاقی خامی ہے، خرابی ہے، معاشرے میں کچھ بگاڑ ہے، لہذا اس کی اصلاح کے لیے اب کیا کرنا ہے؟ کیچڑ کو وہیں رہنے دیا جائے، گندگی کو وہیں رہنے دیا جائے تو نقصان آج میرا نہیں تو کل کسی اور کا ضرور ہوگا۔ تو بہتر طریقہ یہ ہے کہ مٹی لو آپ، اس کیچڑ میں مٹی کو ڈال کر کے کیچڑ کو جو ہے مٹی سے پر کر دیں،
اس کے بعد اسی جو ہے مٹی میں ایک خوشبودار پھول جو ہے آپ یا پودا اس میں اگا دیجئے. نتیجہ کیا ہوگا؟ کیچڑ کا خاتمہ ہو گیا اور پھلدار یعنی پھولدار یا خوشبودار جو ہے پودا وہاں اگا, اس کے نتیجے میں خوشبو ہی خوشبو, مہک ہی مہک. لہذا معاشرے کے نوجوان اپنے طور پر کہیں کوئی خامی دیکھ کر کے بڑے بڑے فیصلے کر کے جمعیت جماعت سے خود کو جو ہے الگ کرنا, جمعیت جماعت سے کٹنا, جمعیت جماعت سے لوگوں کو کاٹنے کا جو مزاج کر رہے ہیں, بہتر یہ ہے کہ آپ ایسا طریقہ اپنائیں, اس اسلوب کو اپنائیں, آپ کی زندگی خوشگوار ہوگی اور آپ پرسکون انداز سے جی سکیں گے, معاشرہ بہتر طریقے سے آگے بڑھے گا. تو لہذا آخری بات آج کے اس درس کی خوشگوار زندگی گزارنے کے لیے, وہ کیا ہے؟ غلطی آدمی سے اگر ہو جائے تو بہت ضروری ہے کہ اسے اپنی غلطی پر پچھتاوا ہو. پرسکون زندگی کے لیے بنیادی چیز ہے یہ پچھتاوا. جس کے اندر یہ حس ہی نہیں ہے, غلطی کرے, گناہ کرے, بڑے بڑے جرائم کرے اور اسے احساس نہیں میں اتنے بڑے بڑے گناہ کر رہا ہوں, یہ حس مر چکی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صرف اس میں سے ایک حیا کے عنوان سے بات کہی تھی, اذا لم تستحی فاصنع ما شئت, حیا ہی نہ ہو تو جو چاہے کرو. ایسے ہی اگر احساس مر جائے تو پھر بڑا معاملہ جو ہے گڑبڑا جاتا ہے, سکون زندگی کا ختم ہو جاتا ہے, آخرت برباد ہو جاتی ہے. تو آدمی اگر غلطی کرتا ہے تو غلطی پر اسے پچھتاوا ہو, اس کا اسے احساس ہو. اسی لیے میں کہا کرتا ہوں غلطی پر پچھتاوا یہ اصل میں ضمیر کی پکار ہے. غلطی پر پچھتاوا اصلاح کی پہلی منزل ہے. غلطی پر پچھتاوا خطا کا خاموشی اعتراف ہے. آپ خاموشی سے خطا کا اعتراف کر رہے ہیں. اور غلطی پر پچھتاوا انسان میں انسانیت کا ایک ثبوت ہے. آدمی اگر غلطی پر پچھتاوا کرتا ہے تو اسے کرنا چاہیے, بلکہ میں یہ کہتا ہوں ایسے پچھتاوے کو سنبھال کر کے آپ رکھیے, یہ سرمایہ حیات ہے. اگر اس کا احساس نہیں ہوگا تو آپ توبہ بھی نہیں کریں گے. آدمی کو احساس ہو میرے سے غلطی ہوئی, میں جو ہے شرمندہ شرمسار ہوں, تو آپ نادم ہوں گے, اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں گے. تو لہذا توبہ و استغفار, غلطی کا احساس پرسکون زندگی کے لیے, خوشگوار زندگی کے لیے انتہائی ضروری ہے. اسی لیے نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اپنی قوم کو 950 سال تک دعوت دی, اور دعوت میں بہت ساری باتیں جو توحید اور عقیدہ کے عنوان سے تھی ان کو بیان کرتے کرتے آپ نے یہ بھی کہا, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا مَا لَكُمْ لا ترجون للہ وقارا وقد خلقکم اطوارا. استغفار کرو, اللہ تعالی غفار ہے. کیا کریں گے؟ آسمان سے موسلا دھار بارش نازل کریں گے, تمہاری مال اور اولاد سے مدد کریں گے, تمہارے لیے نہروں کو جاری کر دیں گے, باغات تمہیں اللہ تعالی مہیا کر دیں گے. یہ دنیاوی زندگی کی خوشگواری ہے. میں ایک آخر میں بات بتا دینا چاہتا ہوں, خوشگوار زندگی کے اصول لوگوں کے ذہنوں میں بہت ممکن ہے پہلے تو یہی بات آ گئی ہوگی کہ اب مال کے بارے میں بتائیں گے کہ مال کیسا آئے گا تاکہ خوشگوار زندگی گزرے. بھائی صرف مال کا آ جانا زندگی کی خوشگواری کی علامت نہیں, قارون کے پاس بھی مال بہت زیادہ تھا. بعض لوگوں نے یہ سوچا کہ مال نہیں خوشگوار زندگی کے لیے, حسن و جمال آ جائے تو شاید خوشگوار زندگی. آج بھی جائے اہل مغرب کو دیکھیں آپ, ان کے چہرے کو, ان کے حلیے کو, ان کی خوبصورتی کا جائزہ لیں, بے انتہا خوبصورت, حسین و جمیل, لیکن اس کے باوجود سکون کے لیے پریشان ہیں, حیران اور پریشان ہیں. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں خوشگوار زندگی کے لیے عہدہ, منصب, مقام, مرتبہ. نہیں, بڑے بڑے منصب پر لوگ آئے, عہدے پر فائز ہوئے, سکون اور زندگی, سکون پرسکون زندگی کے لیے وہ بھی پریشان رہے. ابو جہل کو پڑھیں آپ, ابو لہب کو پڑھیں آپ, سب کا جائزہ لیں آپ. خوشگوار زندگی, پرسکون زندگی کے لیے بنیادی طور پر تمام باتوں کے نچوڑ کے طور پر جو بات آ رہی ہے وہ کیا ہے؟ ایمان اور عمل صالح. یہ بنیادی طور پر بات ہے, ایمان اور عمل صالح. آج دنیا کو دینے والوں نے کیا نہیں دیا. سوچ رہا تھا میں آتے آتے سفر کرتے ہوئے, لوگ پلینوں سے سفر کرتے ہیں, کیا کچھ نہیں دیا. بہت لمبے لمبے سفروں کو مختصر اس طرح سے کیا گیا کہ پلین وجود میں آ گئے, ٹرینیں وجود میں آ گئیں, بسیں وجود میں آ گئیں, بہترین بہترین چیزیں لوگوں کو عطا کر دیا لوگوں نے تاکہ سکون سے ذرا سفر کر سکیں, سکون سے جی سکیں. باوجود اس کے دینے والوں کو بھی آخرت میں کامیابی نہیں. بہت سے دنیا میں بظاہر ان اشیاء سے سکون پانے والے پانے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن آخرت میں ان کے لیے بھی سکون نہیں. کیوں؟ ایمان نہیں ہے, عمل صالح نہیں ہے. ایمان اور عمل صالح ہو. اب کتنے اہل ایمان دنیا میں ایسے ہیں, انہوں نے دنیا کو اتنی بڑی بڑی چیزیں دی نہیں ہیں,
لیکن اس کے باوجود ایمان اور عمل صالح کی وجہ سے اصل زندگی آخرت کی انہی کے لیے ہے، کامیابی انہی کے لیے ہے، یہ سکون پانے والوں میں سے ہیں. من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. دعا کروں گا میں اپنے لیے، آپ سب کے لیے، کہ جو باتیں بیان کی گئی جملہ باتوں پر اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا کرے، ہماری دنیاوی زندگی کو اور اخروی زندگی کو اللہ تعالیٰ بہتر بنائے اور ہم سب کو کامیابی و کامرانی سے ہمکنار فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.